अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इन सेशन में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। आज हम एक इंतहाई अहम मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं इस प्रोग्राम में हम अवामी मसाइल, सुलगते अवामी मसाइल को हाईलाइट करते हैं। सियासत की जो तकरार और इल्ज़ामात बयानात होते हैं उन पर भी बहस करते हैं, क्वालिटी ओरिएंटेड गुफ्तगू भी करते हैं, लेकिन साथ में जो इंतहाई अहम नोयत के मसाइल होते हैं जिनका मुस्तक़बिल से गहरा ताल्लुक़ होता है वो भी आपके सामने पेश करते हैं। आपको याद होगा एक ज़माने में कुछ बरस पहले विफाक की जानिब से यह कहा गया कि जनूबी पंजाब में इंतहा पसंदी परवान चढ़ रही है और वहाँ पर मिलिटेंसी फ़रोग़ पा रही है, लेकिन जो सूबाई हुकूमत है उसने इसे यकसर मुस्तरद करते हुए कहा कि ये सूबाइयत को हवा देने के मुतरादिफ ये बयान है। विफाक की जानिब से मुस्तरद कर दिया कि जनाब जनूबी पंजाब में ऐसी कोई सूरत हाल है ही नहीं। अब 18 मई 2012, ये चंद हफ्ते पहले, जो मियाँ शहबाज शरीफ साहब हैं वज़ीर आला पंजाब, वो एक बरतानवी हाई कमीशन की तकरीब में मौजूद थे जहाँ पर उन्होंने स्टेटमेंट दी कि जनाब जनूबी पंजाब में इंतहा पसंदी जो है वो बढ़ रही है और ब्रीडिंग प्लेस है इंतहा पसंदी के लिए जनूबी पंजाब। अब पहले सोचा जाए तो उन्होंने कहा यहाँ पर कुछ भी नहीं है, पंजाब हुकूमत यकसर इसे डिनाई करती रही। अब कुछ हफ्ते पहले इसे एक्सेप्ट कर लिया गया। हकीकत क्या है, अफसाना क्या है? और आपको बता दूं मैं एक और बात कि जून 2010 में पंजाब के साबिक़ गवर्नर मरहूम सलमान तासीर साहब ने BBC उर्दू को एक इंटरव्यू दिया जब उनसे पूछा गया कि पंजाब में जो दहशतगर्दी की वारदातें हुई उनमें पंजाबी तालिबान का नाम भी लिया जा रहा है। तो उनसे जब पूछा गया कि आप बहसीत गवर्नर इस पर क्या कहेंगे, तो मरहूम गवर्नर ने क्या कहा, ज़रा पहले ये देखिए। देखें, किसी बड़े पैमाने पे तो नहीं है, लेकिन ये लोग एज आई सेड ये लोग आर्म्ड एंड डेंजरस हैं। मैं नहीं कहता हूँ कि आवाम जो है इनके साथ देती, बिल्कुल नहीं देती, लोग इनसे नफरत करते हैं, लेकिन आप इनको क्यों जिंदा रखना चाहते हैं? और ये पंजाबी तालिबान या तालिबान फ्रॉम पंजाब, ये तो आप अल्फाजी यानी गेम से खेल रहे हैं ना। तो ये पंजाबी हैं, तो पंजाबी तालिबान ये तो ऐसे डरते हैं कहने के जिस तरह कोई किसी नई नवेली दुल्हन की शादी होती है तो अपने वो खावंद के नाम लेने से शर्माती है, तो वो शर्माते हैं पंजाबी तालिबान कहने से। क्यों अगर ये लोग हैं तो आप इनको लोकेट करें, इनको ख़त्म करें, इनको प्रोसिक्यूट करें, इनको हिलने ना दें। और दो अफसोसनाक बात यह है कि जो प्रोसिक्यूशन है वो इतनी कमज़ोर है पंजाब हुकूमत की कि जब ये पेयर होते हैं कोर्ट में बार बार ये बरी होते जा रहे हैं या ऊपर से इनको बेलें मिल रही हैं। और नाज़रीन, इससे पहले 29 मई 2010 में मैंने ये तमाम हक़ाइक़ लिख रखे हैं। वज़ीर दाखिला रहमान मलिक का ये कहना था कि जनूबी पंजाब में छुपे दहशतगर्द सामने आ गए हैं। चंद तंजीमों का उन्होंने नाम लिया कि जिनका ताल्लुक़ जनूबी पंजाब से है और ये भी कहा कि उनको फाटा में तरबियत दी जा रही है। 2 जून 2010 को इस इल्ज़ाम पर शहबाज शरीफ वज़ीर दाखिला रहमान मलिक पर बरस पड़े, जिसका मैंने पहले जिक्र किया, और कहा कि रहमान मलिक का बयान सूबों को लड़ाने की साजिश है। नाज़रीन, 26 जून 2010 को बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स को दिए गए एक इंटरव्यू में वज़ीर दाखिला रहमान मलिक ने इस खदशे का इजहार किया था कि जनूबी पंजाब के इलाके में सवाद जैसी सूरत हाल पैदा हो सकती है, और इस पर भी यकसर इख्तलाफ किया, डिनाई किया। और फिर आपको बता दें कि इस सबसे पहले, बहुत पहले जो जिक्र हुआ बैनुल अक़वामी मीडिया में, वो न्यूयॉर्क टाइम्स की एक रिपोर्ट थी जो कि 13 अप्रैल 2009 में शाया हुई। डेरा गाजी खान के हवाले से कहा गया कि यहाँ पर सबसे बड़ी तादाद में मिलिटेंसी को फ़रोग़ दिया जा रहा है। मदरसों की तादाद का जिक्र किया गया, तालिब इल्म जो ज़ेर तालीम है उनका जिक्र किया गया। ये भी बताया गया कि कितने यहाँ से स्टूडेंट जो हैं उनको फिर दहशतगर्दी के हवाले किया जाता है, इंतहा पसंदी के लिए उनकी ट्रेनिंग की जाती है। इंतहाई हसास मौजू है, इसलिए मैं अपने अल्फाज का चुनाव इंतहाई एहतियात से करने की कोशिश कर रहा हूँ। लेकिन इस सारी सूरत हाल के बाद भी यकसर इसे डिनाई किया गया कि जनाब ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन आखिर ऐसा क्या हुआ कि 18 मई को जनाब ख़ादिम आला वज़ीर आला पंजाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने ये बात मानी कि जनूबी पंजाब में इंतहा पसंदी उरूज पा रही है, बढ़ रही है, ब्रीडिंग प्लेस है ये मिलिटेंसी के लिए। इस अहम मौजू पर बात करने के लिए आज इन सेशन में अपने मेहमानों का तारुफ और इस मौजू पर डिस्कशन आप देख पाएंगे। मेरे साथ रहिएगा एक छोटी सी ब्रेक के बाद। नाज़रीन, प्रोग्राम इन सेशन में एक बार फिर से खुशामदीद। पंजाबी तालिबान अफसाना या फिर हकीकत, जनूबी पंजाब में इंतहा पसंदी, पहले इनकार और अब इकरार क्यों किया गया,
हकीकत है क्या, इस पर बात करने के लिए आज हमारे इस प्रोग्राम में मौजूद हैं जनाब शौकत बसरा साहब, डिप्टी पार्लियामेंट लीडर हैं, पंजाब असेंबली में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी करते हैं। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं टेलीफोन लाइन पर जनाब ज़ईम कादरी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है। हम कोशिश करेंगे बात कर सकें डेरा गाजी खान और बहावलपुर के मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं से भी, ताकि हकीकत वहाँ की जो है ग्राउंड रियलिटी वो उनसे जान सकें। इसके अलावा हमें ज्वाइन करें इस्लामाबाद से जनाब रऊफ़ कलासरा साहब, तजज़ियाकार हैं, दुनिया टीवी के साथ मुंसलिक हैं, लिखते भी हैं और जनूबी पंजाब से इनका ताल्लुक है, इसलिए बेहतर गुफ्तगू और तज्ज़िया पेश कर सकते हैं। नाज़रीन, आपने देखा होगा मेरे सेट पे एक कुर्सी है जो खाली है। वैसे तो इस कदम के लिए मैं विलिंग नहीं था, लेकिन अफसोस की बात यह है कि जनाब राना सनाउल्लाह साहब जो कि वज़ीर कानून है पंजाब के, इन्होंने हमारे साथ कमिटमेंट की, कल रात 9 बजे भी, आज दोपहर भी, आज शाम भी, लेकिन बिल्कुल जब प्रोग्राम शुरू होने वाला था तो 15 से 20 मिनट पहले उनकी जानिब से ये रिस्पांस आया कि वो किसी मीटिंग में हैं और वो नहीं आ सकते। इसलिए फिर हमें ये कुर्सी खाली छोड़नी पड़ी और फिर ज़ईम कादरी साहब ने हमें ज्वाइन किया इस पर बात करने के लिए। आप सब मेहमानों का सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने इस प्रोग्राम में तशरीफ़ आवरी की इस अहम मौजू पर बात करने के लिए, क्योंकि इंतहाई अहम मौजू है। ज़ईम साहब, सबसे पहला सवाल मैं आपसे करूँगा। जनाब, एक ज़माने में पंजाब गवर्नमेंट डिनाई करती रही और फिर 18 मई को वज़ीर आला पंजाब का बयान जिसमें उन्होंने इकरार किया कि जी मिलिटेंसी है, बढ़ रही है वहाँ पर। अब किस बयान को दुरुस्त माना जाए और किसको गलत माना जाए? देखिए जावेद साहब, एक तो मैं माजरत खा हूँ, राना साहब यकीनन कहीं मसरूफ होंगे, वो इतना करते तो नहीं है, लेकिन बहरहाल मैं माजरत खा हूँ, उनकी तरफ से वो नहीं आ सके। मैं समझता हूँ ये इंसिडेंसी की जो बात की आपने, ये इसके अप्स एंड डाउन आते रहे हैं। आप अगर आप अक्रॉस द बोर्ड पाकिस्तान में भी देखें तो इसकी यकीनन एक हाइप क्रिएट हुई, उसके बाद फिर डिप आया, उसके बाद फिर वो एक चीज ने तेजी पकड़ी। तो मेरे ख्याल में उसी तरह में सीएम साहब ने उसकी अब इस वक्त की सिचुएशन के बारे में बात की होगी। और मैं ये समझता हूँ कि तमाम तर मामलात में बहरहाल हमें जब तक हम एक बड़ा सीरियस शिफ्ट नहीं आएगा फॉरेन पॉलिसी का, और एक बड़ी वाज़ेह फॉरेन पॉलिसी जो कि पाकिस्तानी अवाम की उमंगों और उनकी अहमियत को मद्देनजर रख के बनाई जाएगी, तो फिर सिचुएशन यकीनन बेहतर से बेहतर होती चली जाएगी। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत, चाहे वो फेडरल हो या प्रोविंशियल हो, दोनों को बहुत ज़्यादा काम करना है इस चीज़ को नलिफाई और नेगेट करने के लिए और कंट्रोल करने के लिए। ये बहुत अहम बात है। तो मैं समझ रहा हूँ कि जो चीफ मिनिस्टर का बयान था वो उस वक्त के तनाजुर में भी दुरुस्त था, और आज जब उन्होंने दोबारा बात की, आपने बताया, तो वो भी ज़ईम साहब और अप्स एंड डाउन्स के बारे में उन्होंने फरमाया। ज़ईम साहब, उस वक्त तनाजुर में बयान दुरुस्त था कि यहाँ पर कुछ ऐसा नहीं है। अब 2 से 3 साल बाद ये बयान दुरुस्त है कि जनाब ऐसा कुछ है, यानी पंजाब गवर्नमेंट जो है या फिर जो हुकूमती इदारे हैं, मशीनरी है, वो नाकाम हुई, इसीलिए वहाँ पर ये दहशतगर्दी परवान चढ़ी ना, जिसको माना गया, फिर इकरार किया गया। ऐसी बात नहीं है। दहशतगर्दी की जो रविश और रॉ पिछले चंद बरस से पाकिस्तान को घुन की तरह चाट रही है, उसके बहुत सारे अवामिल हैं। अब वहाँ पर लोगों में इस चीज का सराहियत कर जाना और कुछ लोगों का वहाँ जाकर उसको मजीद हवा देना और उसमें मजीद उस रविश का मजीद तकवीत पकड़ना, यकीनन एक ये लंबा प्रोसेस होता है। और उसी प्रोसेस की वजह से जो है वो आज ये बात हुई कि उन्होंने कहा कि अब ये चीज जो है वहाँ पे भी नजर आ रही है, पहले नहीं थी। तो यकीनन उसमें जो ड्यू डिलिजेंस है वो पंजाब हुकूमत भी करेगी, तमाम लोग मिलके करेंगे, और ये एक नेशनल इशू है। मेरे ख्याल में इसमें अलग-अलग सोच नहीं रखनी चाहिए। ये बहरहाल एक नेशनल इशू है और इसको नेशनल कंसेंसस के साथ ही कन्फ्रंट करने की कोशिश की जाए। नदीम साहब, जब फाइनेंशियल टाइम्स, न्यूयॉर्क टाइम्स और फिर डॉक्टर आयशा सदीका भी अपने एक आर्टिकल में तफसील से इसी मामले पर बात करती हैं, जिसका मैंने इंट्रो में आगाज़ भी किया, और फिर मरहूम सलमान तासीर साहब, वफाकी वज़ीर दाखिला भी इन्हीं बारे में बयानात देते रहे, आप इनकार करते रहे। इसका मतलब है कुछ ना कुछ तो था, तो ये तमाम शख्सियात, ये तमाम स्टोरीज, ये तमाम इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट्स मंजर आम पर आई। नहीं, मेरी अर्ज है कि मैं ये समझता हूँ कि पंजाब गवर्नमेंट के जो इदारे हैं और जो एजेंसीज हैं, उनकी ऑथेंटिसिटी कंपैरेटिवली किसी इस तरह लिखने वाले से बाहर बैठ के या किसी और से कंपैरेटिवली ज्यादा है। हमने वही बात करनी है जिसका हमें इल्म है, और जिस तरह उसकी हमें आगाही होती जा रही थी, हम कौम को भी अपडेट करते जा रहे थे और उसको कन्फ्रंट करने की भी कोशिश करते जा रहे थे। और वही ज़ईम साहब, मनावा ट्रेनिंग सेंटर पर एक हमला हुआ था, फिर अहमदियों की इबादतगाह पर भी हमला हुआ था, उस पर तफ्तीश भी हुई, कमेटियां भी बैठी, इंक्वायरी भी हुई। क्या फाइंडिंग्स थी? क्या ये बात दुरुस्त नहीं है कि ये जो हमले थे, जैसे और भी कुछ हमलों में जो लोग मुलव्विस थे, उनके ताने बाने जनूबी पंजाब से मिलते थे, जिनके ताने बाने फिर फाटा से और टीटीपी से और अलकायदा से मिलते थे?
میرا خیال میں آپ نے اپنے آخری جملے میں میرا تمام جواب دے دیا کہ جب وہ تانے بانے جنوبی وزیرستان سے اور ادھر سے ملتے تھے تو پھر یہ وہی لوگ ہیں جو ادھر سے ادھر آ گئے ہیں اور انہوں نے پھر اس کو آگے چلانے کی کوشش کی. یعنی جب یہ حملے ہوئے تو تب یہ لوگ جنوبی پنجاب میں موجود تھے اور اسی وقت آپ نے انکار کیا تھا. اصل مدعا یہ ہے جب وہاں پر سختی ہوئی, وہاں پر فوج نے عمل دخل شروع کیا, فوج نے ایک آپریشن کیے, تو پھر ہو سکتا ہے کہ وہ تمام پاکستان میں پھیل گئے ہوں, اور وہ پھیلے ہوں گے یقیناً, کیونکہ وہاں پہ تو سختی بہت ہو رہی تھی, تو پھر ان کے پھیلنے کی اچھا دیکھیے زعیم صاحب, ایک بڑا بنیادی سا سوال ہے. آپ نے کہا جی میں نے خود آپ کی بات کا جواب دے دیا, یعنی کہ مانتے ہیں کہ جب یہ حملے ہوئے منامہ والا اور احمدیوں کی عبادت گاہ کا, تو آپ نے کہا جی یہ لوگ وہاں سے آئے اور یہاں پر آ کے انہوں نے بریڈ کیا اور یہ سارا کچھ کیا. جی ایگری کرتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کہتے ہیں جی ہے, اس کا مطلب ہے یہ لوگ وہاں پر موجود تھے. لیکن تب اس بات کو کیوں نہ اقرار کیا گیا, تب کیوں بار بار ڈینائی کیا جاتا رہا کہ ایسا کچھ نہیں ہے جنوبی پنجاب میں؟ اور اب جب کہ نئے صوبے کی بات چلی ہے, زعیم صاحب میرا سوال سنیں نا, اب جب کہ نئے صوبے کی بات چلی ہے تو پھر ہی میاں صاحب کو کیوں یاد آیا یہ بیان دینا, یہ اس بات کو اقرار کرنا؟ نہیں, آپ دیکھیں نا کہ ہم نے تو واضح طور پر ان لوگوں کو قوم کے سامنے پیش کیا جو پکڑے گئے, اور جو بھی تفتیش ہوئی وہ سامنے آئی. ہم نے تو کچھ ہڈن نہیں رکھا, ہم نے تو قوم کے سامنے رکھ دیا کہ جی یہ لوگ ہیں, یہ لوگ تو ان میں 5 لوگ تھے, 2 کا تعلق جنوبی پنجاب سے اگر ہے تو 4 کا یا 7 کا تعلق وزیرستان سے تھا. آپ ان کی رپورٹس نکال کے دیکھ لیں. تو بھائی میرے بات یہ ہے کہ یہ مسئلہ جنوبی پنجاب کا نہیں ہے, یہ پوری پاکستان کا مسئلہ ہے. اس کو ڈیوائیڈ نہ کریں ایشوز پر. دیکھیں نا, زبان کی بات ہوئی تو سب لوگوں نے شور مچایا. ہم نے لوگوں کے ہاتھ جوڑ کر کہا کہ خدا را لاسانی اور زبان کی بنیادوں پر صوبوں کی بات نہ کریں, یا کچھ تو خون ہو جائے گا. جنوبی پنجاب کی بات کریں, سرائکی کی بات نہ کریں. اور وہی ہوا, نواز شریف کا ویژن اتنا صحیح ویژن سامنے آیا کہ آج کراچی میں اسی بات پر خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے. اگر میاں نواز شریف کی بات مان لی جاتی اور ایک صاحب ڈگڈگی میں جا کر وہاں پر سرائکی پنجاب میں جو ان کا حق بھی نہیں تھا, اور سرائکی پنجاب کا اپنا بینک نہ اس کے واپس اسلام آباد تشریف لے جاتے, پوری قوم کو لڑا کر. دیکھیے زعیم صاحب, اس میں یہ بات ہے, یہ بات طے ہے کہ ہم ڈیوائیڈ نہیں کر رہے, ہم اس چیز کو نہیں پرووک کر رہے, یہ سی ایم صاحب خود ایگری کر رہے ہیں اور انہوں نے یہ بیان دیا ہے. آپ میرے ساتھ ہی آپ رہیے گا, مجھے رؤف کلاسر صاحب سے بات کرنی ہے کیونکہ یہ بھی جنوبی پنجاب کے بیلٹ سے تعلق رکھتے ہیں, بڑی قریب سے چیزوں کو دیکھتے ہیں, منظرنامے پر نظر بھی رکھتے ہیں, لکھتے بھی ہیں, بولتے بھی ہیں پروگراموں میں. رؤف صاحب, آپ نے زعیم قادری صاحب کی گفتگو بھی سنی. انفارچونیٹلی رانا صاحب نے آج آنا تھا, وہ ان سے بھی بات ہم نے کرنی تھی لیکن وہ نہیں آ سکے کمٹمنٹ کے باوجود بھی, تو زعیم صاحب نے اس پہ اپنا موقف نون لیگ کی جانب سے بیان کیا. آپ یہ فرمائیے گا, یہ جتنے بھی بیان میں نے کوٹ کیے کہ پہلے انکار اور اب اقرار, اور وہ بھی ایسے موقع پر جب کہ نئے صوبہ بننے کی بات کی گئی ہے, کیا کہتے ہیں آپ اس پر؟ جامی صاحب, ایک تو میرا یہ خیال ہے, میں وہاں پہ ساؤتھ میں یا سرائکی علاقوں میں پیدا بھی ہوا ہوں, پلا بڑا بھی ہوں. یہ جس ملیٹنسی کی بات میڈیا کرتا ہے, چاہے واشنگٹن پوسٹ کرے, نیوز ٹائم کرے, گورنر صاحب کریں, یا یہاں پہ رحمان ملک صاحب کریں, یہ میری سمجھ میں تو آج تک نہیں ہے کہ میں وہیں پہ پوری میری عمر وہیں پہ گزری ہے. اور آپ نے بڑا اچھا کیا ہے کہ آج آپ وہاں ڈیرے سے اور بھاولپور میں بھی بات کریں گے ان لوگوں سے کہ جو وہاں کے لوگ ہیں, جو وہیں پلے بڑے ہیں. کم از کم مجھے تو کبھی کوئی ملیٹنسی نظر نہیں ہے. یس کہ ساؤتھ میں ملیٹنسی رہی ہے, ٹارگیٹڈ وہاں پہ کلنگ رہی ہے, سیکٹیرنزم رہا ہے, 90s کے ڈیکڈ میں دیکھنے میں آیا. یہ سیکٹیرین کلنگ تھی, اس میں بمبنگ بھی مسجدوں کو اڑایا گیا, امام بارگاہوں پہ حملے ہوئے, اس میں آپ کیسے لکھتا ہے نمازوں پہ ہوئے. لیکن یہ جو ٹیررزم تھا جو 2001 کے بعد ہمارے سامنے آیا, تو یہ اب میری سمجھ سے بیانڈ ہے کہ یہ آپ یہ کس بیسس پہ کہا جاتا ہے. ساؤتھ کے کسی بندے کو بلا لیں, اس سے پوچھ لیں کہ آپ کے ہاں کوئی ٹیررزم ہے. جب پاکستان میں پیک پہ تھا ٹیررزم, آپ کو ساؤتھ کے کسی بڑے ایریا میں کوئی بڑی ایکٹیویٹی نظر ہے جیسے پھر میرا سوال آپ سے یہ ہے رؤف صاحب, پھر میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ پھر سی ایم صاحب نے ایگری کیوں کیا, وہ کیوں مانے اس بیان پر؟ 18 مئی کا بیان ان کا کوٹ کر رہا ہوں, برطانوی سفارت خانے کے ایک تقریب میں گئے تھے, انہوں نے یہ بات مانی, انہوں نے کہا ساؤتھ ملیٹنٹ بریڈنگ گراؤنڈ. یہ میں نہیں ان سے ایگری کرتا. وزیر اعظم صاحب نے ایسی بات کی, میں نہیں ایگری کرتا. اگر ایز اے انڈیویجول مجھ سے پوچھیں, ساؤتھ آپ کا ساؤتھ سب سے زیادہ پیسفل رہا ہے, سب سے زیادہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں وہاں پہ ایک طرح کا نان وائلنٹ ایٹیچیوڈ ہے, چاہے سرائکی ہوں, پنجابی ہوں, جتنے بھی لوگ رہے ہیں. آپ یہاں تک دیکھ لیں, جو یہ اس کی صوبے کی بات کر رہے تھے زمین یہ قادری صاحب, کہ اس کے ریئیکشن ابھی وہاں پہ, اب سندھ میں دیکھیں وائلنٹ ریئیکشن آ رہا ہے. آپ یہ پنجاب کے لوگوں کو ایک چیز کی داد تو دیں, ویدر وی ایگری اور ناٹ, سرائکی پہ ایگری ہوتے ہیں نہیں ہوتے, پنجابی پہ ہوتے ہیں نہیں ہوتے. آپ پنجاب کے لوگوں کو ایک داد تو دیں, پنجاب میں ایک بلٹ فائر نہیں ہوا,
ایک مظاہرہ وائلنٹ نہیں ہوا کہ آپ صوبے میں آپ بنا رہے ہیں تقسیم کر رہے ہیں. اس لیے پنجاب کے لوگوں نے بڑی میچورٹی کا ثبوت دیا, ڈیبیٹ کی اور ڈیموکریٹک یہ طریقے سے آگے رؤف بڑھے صاحب ہیں. میں آپ سے اس پہ تفصیل سے بات کروں گا, میرے ساتھ ہی رہے گا نا, مجھے یہاں پہ ایک بریک بھی لینی, اس سے پہلے شوکت بسرا صاحب کو بھی ایڈ کرنا. میں آپ سے اسی موضوع پہ بات کروں گا, خاص طور پر ذکر کروں گا کہ غربت جو ہے, بے روزگاری جو ہے, جب وہ بڑھتی ہے تو پھر کیا یہ بات درست نہیں ہے جو کہ لکھنے والے لکھتے ہیں کہ پھر وہ ملیٹنسی کی جانب, مدرسوں کی جانب رخ کرتے ہیں, کیونکہ وہاں پر وہ تمام چیزیں ملتی ہیں جو نہیں ہوتی ہیں, اور پھر ان کے عقائد اور دماغ جو ہیں وہ برین واش کیے جاتے ہیں, ان کو گروم اپ کیا جاتا ہے. شوکت صاحب مجھے آپ یہ بات بتائیں کہ پہلے انکار پھر اقرار, آپ بھی ہارون آباد اور ان علاقوں میں جاتے آتے رہے, آپ کی کانسٹیٹیوٹ بھی وہاں پر ہے, مختصر بتائیے گا کس بیان کو درست مانوں کس کو جھوٹ مانوں. جمی پہلی بات تو یہ ہے کہ جو نیشنل ایشوز ہیں اور خاص طور پر یہ جو انتہا پسندی ہے, یہ ہمارا ایک قومی ایشو ہے. اس کے اوپر بجائے ہم سیاسی دکانداری چمکانے کی بجائے, ایک دوسرے کو الزامات یا جھوٹا کہنے کی بجائے, ہمیں انتہائی سنجیدہ کوششیں کرنی ہوں گی. آپ لوگ ہی الزامات کرتے ہیں, آپ ہی دکانداری چمکاتے ہیں, ہم تو نہیں کرتے. نہیں, آپ پہلے آپ کہتے ہیں نہیں ہے, پھر آپ کہتے ہیں. میں بات کی طرف آتا ہوں, بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, میں اسی بات کی طرف آ رہا ہوں. اب میاں برادران کا جو ایٹیچیوڈ ہے وہ ہمیشہ سے آپ دیکھ لیجئے, اور میں زعیم تو میرا بھائی ہے کیونکہ ان کے لیڈران ہیں, انہیں ڈیفینڈ کرنا ہے, یہ شروع دن سے جس طرح ان کے عدلیہ کے ساتھ پرانے مراسم ہیں اسی طرح. اچھا میں بریک لے لوں یہاں پر, ایک I'm running short of time. ناظرین میں یہاں پر بریک لوں گا, پھر شوکت بسرا صاحب کا تفصیلی اس بارے میں جو بیان ہے وہ آپ کے سامنے پیش کریں گے, اور پھر ضلع ناظم بہاولپور سابق طارق بشیر چیمہ صاحب اور اس کے علاوہ میاں بلیگ الرحمان MNA ہے بہاولپور سے, ان دونوں حضرات سے بھی گفتگو کریں گے اس اہم موضوع پر. میرے ساتھ ملیں گے آپ سے ایک بریک کے بعد. ناظرین پروگرام میں ان سیشن میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. پنجابی طالبان افسانہ یا حقیقت, جنوبی پنجاب میں انتہا پسندی, پہلے انکار اور پھر اقرار کیا گیا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے. شوکت بسرا صاحب سے میں بریک سے پہلے بات کر, شوکت صاحب میں آپ سے پوچھنا یہ چاہ رہا تھا کہ آپ بھی اسی علاقے میں سے ہیں, پہلے بیان جو تھا انکار والا وہ درست مانا جائے یا پھر اب جو اقرار کیا جا رہا ہے اسے درست مانا جائے؟ اور دوسرا چھوٹا سا سوال, یہ بھی یہ کہا جاتا ہے کہ تمام پارٹیز کو اکراس دی بورڈ اس بات کا علم ہے کہ ہے کیا وہاں پر گراؤنڈ ریئلٹی, لیکن مصلحتوں کا شکار ہو کر اس کو ماننے یا اس پر عمل کرنے پہ سب راضی نہیں. جمی پہلے جو آپ نے کہا 2 جون 2010 کو میاں شہباز شریف عرف خادم اعلیٰ ان کا بیان آیا, انہوں نے کہا جی وہاں پہ کسی قسم کا ایسا کوئی کام نہیں ہے وہاں پہ, اور جب رحمان ملک صاحب نے یہ بات کہی ان کو باقاعدہ یہ کہا گیا یہ الزامات ہیں, یہ جھوٹ ہے, یہ صبائیت کو ہوا دی جا رہی ہے. اب مجھے بتائیے کہ میں شہباز شریف صاحب کے اس بیان کو سچا مانوں یا اس کو مانوں؟ یہی کہتے ہیں کہ یہ جو ڈبل سٹینڈرڈز ہیں, ہمارے قول اور عمل میں جو تضاد ہے, میں تو اس کا منافقت کہتا ہوں, آپ پتہ نہیں اس کو کیا کہتے ہیں, اسی وجہ سے آج پاکستان کے مسائل ہیں. ہم وہ کہتے ہیں نا کہنا کچھ تو کرنا کچھ, ان کا پرابلم یہ ہے, یہ ان کا مینوفیکچرنگ فالٹ ہے. آپ دیکھ لیجئے جس طرح میں پہلے کہہ رہا تھا انٹرو سے وقفے سے پہلے, جس طرح عدلیہ کے ساتھ ان کے پرانے مراسم ہیں, اسی طرح ان کے طالبان کے ساتھ بھی پرانے مراسم ہیں. میاں صاحب کے نون لیگ کے کب سے, کب آپ کو یاد نہیں ہے؟ میاں نواز شریف صاحب نے خود انٹرویو دیا, اس میں کہا کہ اسامہ بن لادن سے میری مختلف ملاقاتیں ہوئیں, اور پھر کہا کہ اسامہ بن لادن سے جب ڈالرز لے کر شہید بی بی کی حکومت کے خلافت میں اعتماد کروایا گیا, یہ تو ریکارڈ کی بات ہے, ان کو خود یہ مانتے ہیں. کہیں آپ یہ تو نہیں کہہ رہے کہ نرم گوشہ پاتے ہیں اس پر؟ اور اس کی بھی بات سن لیں, میاں شہباز شریف صاحب مفتی نعیمی صاحب کے وہاں مدرسے میں تشریف لے گئے, ان کے آج اگر کلپ موجودہ نکال لیجیے, انہوں نے کہا جی ہمارا بھی وہی ایجنڈا ہے جو طالبان کا ہے, ہماری بھی وہی سوچ ہے امریکنز کے متعلق جو طالبان کی ہے, اس لیے خدا رب خود کو شملے پنجاب پہ نہ کریں. اس وقت داتا کی نگری پہ حملہ ہوا تھا. گزارش صرف اتنی ہے, ہمیں اپنے جو ڈبل سٹینڈرڈز ہیں ان کو ختم کرنا ہوگا, اور خدا را ہمیں فیکٹس کے اوپر جانا ہوگا. آج انتہائی دیکھیے اس بات میں کیا تھا, وہاں پہ پاکستان کا جھنڈا نہیں لہرا رہا تھا, آپ نے اکٹھے ہو کر پوری قوم نے, ہزاروں ہمارے فوج وہاں پہ شہادتیں دے چکی ہے, ہزاروں سیولین نے شہادتیں دی ہیں, فوج کو بیک اپ کیا گیا, آج الحمدللہ وہاں پر امن قائم ہوا. یہ کہنا کہ اصل ریزن یہ ہے, میں آپ کو بتاؤں, ایمل قانسی, تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں آپ کو جانا ہوگا. ایمل قانسی ڈی جی خان سے گرفتار ہوا, لغاری صاحب کے حلقے, لغاری صاحب کے حلقے سے, اور وہاں پر باقاعدہ میاں نواز شریف نے ان کو امریکہ کے حوالے کیا اور ڈالرز لیے, کوئی دور کی بات نہیں ہے. اب کہنا یہ وہاں پر دہشت گردی ہے یا ہمارے مدرسے دہشت گرد پیدا کر رہے ہیں, یہ بات غلط ہے. بات صرف یہ ہے کہ جو بینڈ, دیکھیں ایمل قانسی کا ذکر تو آپ کر رہے ہیں, اسامہ بھی تو آپ کے دور حکومت میں وہاں پہ ڈومے کا آپریشن ہوا نا, آپ کہہ رہے ہیں منظور بھی یہاں پر. خیر میرے ساتھ ہے نا, ہمارے ساتھ موجود ہیں میاں بلیگ الرحمان صاحب بہاولپور سے. مجھے ایک بات کا اینڈ کروں, پھر اس کے بعد بلیگ الرحمان صاحب کو. اب میں آپ کو صرف اتنی گزارش کر دوں کہ بینڈ, آج رانا ثناءاللہ صاحب جو آپ کی شو میں نہیں آئے, اس کی ریزن ہے بینڈ آرگنائزیشنز. زین صاحب نے معافی تو مانگی. نہیں, میں ایک بات بتا دوں, بینڈ آرگنائزیشنز کے ساتھ ان کے ذاتی مراسم ہیں. کس رانا صاحب کے؟ وزیر قانون کی سرپرستی میں تو وہاں پہ وہ پروان چڑھ رہے ہیں,
یہ جنگ میں جو الیکشن ہوا تھا اس کی کلپس نکال لیجئے. گزارش یہ ہے کہ یہ کہنا کہ ہمارا علاقہ دہشت گرد پرووائڈ کر رہا ہے، یہ تو ابھی ان کا چونکہ نیا اس لیے موقف ہے کہ جنوبی پنجاب صوبہ بننے جا رہے ہیں. یہ پہلے بکھلاہٹ میں انہوں نے کہا 4 صوبے بنا دیں. بہاول نگر میں بھی تو ایک بینڈ آرگنائزیشن ہے نا جو پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کے بھی مراسم ہیں. میں جو آپ کو نہیں جامی بات صرف یہ ہے کہ ہمیں فیکٹس پہ آنا چاہیے، ہمیں حقائق قوم کے سامنے لے کے آنے چاہیے. وہاں پہ یہ کہنا کہ جنوبی پنجاب دہشت گرد پیدا کر رہا ہے، میں رؤف کلاسرا صاحب کی اس بات سے تو ایگری کرتا ہوں. اصل میں جو رحمان ملک صاحب نے بات کہی تھی آج یہ مانے کیوں ہیں ود ریکارڈ. دیکھیں اگر آپ رؤف صاحب سے ایگری کرتے ہیں تو پھر اس کا مطلب آپ رحمان ملک صاحب سے ڈس ایگری کرتے ہیں. نہیں جو بات ایک بات میں ان کو بتا دوں، ان کی بات میں جہاں پہ فرق ہے میں وہ بتا رہا ہوں آپ کو. وہ کہہ رہے ہیں وہاں پر دہشت گرد پیدا نہیں ہو رہے، وہ مدرسوں کے متعلق جو بات کر رہے ہیں وہ بالکل درست کر رہے ہیں. رحمان ملک صاحب نے جو ثبوت فراہم کیے ہیں وہ میاں برادران کے بینڈ آرگنائزیشنز کے ساتھ باقاعدہ ان کو جب ہماری انڈور میٹنگ ہوئی ہے وہ بیانات دیے گئے ہیں. اب یہ مانے ہیں اس لیے تو میاں بغلیگ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. میاں بلیغ الرحمان صاحب بہت شکریہ جناب آپ کے ان سیشن میں آنے کا. بہاولپور سے آپ کا تعلق ہے، میں نے ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے. یہ فرمائیے یہ جو موضوع آج چھیڑا ہے ہم نے اور بسرا صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ کی جماعت کے اعلیٰ عہدیداران کے ذاتی تعلقات ہیں ایسی تنظیموں سے، یہ کس حد درست ہے بات؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ نے موقع دیا. بات یہ ہے کہ ایسے کوئی تعلقات ہماری جماعت کے یا ہمارے رہنماؤں کے کسی بھی بینڈ آرگنائزیشن سے نہیں ہے. میاں بلیغ الرحمان صاحب ایک سوال میرا بھی ساتھ لے لیجئے. یہ بتا دیجئے کیا اسامہ بن لادن کی میاں نواز شریف کے ساتھ ملاقاتیں ہوئیں؟ کیا میاں نواز شریف صاحب نے ان سے ڈالر لے کر شہید بی بی کے خلاف تحریک اعتماد نہیں لے کر آئے تھے؟ ان دونوں کا جواب دے دیجیے. بن لادن کی یہ جو بات کر رہے ہیں یہ آپ کی گورنمنٹ میں ہی اس وقت وہاں پہ چھپے ہوئے تھے. دوسری بات ہے کہ جب پہلے دنیا میں میاں نواز شریف کے دور میں تو اسامہ بن لادن امریکہ کا ہاٹ فیوریٹ تھا اور اس وقت کے جو حالات ہیں اسے آج سے آپ غلط ملت نہ کریں. اور میرا جواب تو نہیں دیں گے نا. بات سنیں نا جی. رحمان ملک صاحب کا جو صورتحال رہی اور انہوں نے پنجاب اور خاص طور پہ جنوبی پنجاب کو جب ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی، آپ کو یاد ہوگا 2 سال پہلے تقریباً انہوں نے جو بیانات دیے تھے کہ یہاں پر تو انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا. بسرا صاحب آپ بتائیں مجھے کہ کیا بھاول نگر میں یہ حالات ہیں کہ یہاں آپریشن کی ضرورت ہے؟ انہیں آپ کو یاد ہوگا کہ سوات کے آپریشن کے وقت انہوں نے یہ اعلان کیا کہ جنوبی پنجاب میں بھی حالات اس قدر خراب ہو چکے ہیں کہ ہمیں آپریشن کرنا پڑے گا. خدا نہ ان کا بیان یہ تھا کہ غلط بات کر رہے ہیں آپ. سوات نہیں کر رہا میں آپ کو نہیں، ان کا بیان جو ہم نے جس طرح آپ کے وزیر اعلیٰ غلط بیانی کر رہے ہیں بلیغ الرحمان صاحب، آپ ذرا سوچ لیجئے. میرے پاس ان کا بیان ریکارڈ پہ موجود ہے. جامی انہوں نے یہ کہا تھا کہ میاں برادران کل عدم تنظیموں کے ساتھ ان کے تعلقات ہیں اور باقاعدہ اس وقت باقاعدہ پروف دیے گئے. ہم آج بھی یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم لوگ غلط بات کہتے تھے آپ نے اس وقت بھی کہا تو بلیغ الرحمان صاحب یہ بتائیے کہ آج وزیر اعلیٰ صاحب نے یہ بیان کیوں دیا؟ چلیں ان سے سن لیتے ہیں نا. بلیغ صاحب آپ کے سوال اٹھا رہے ہیں، بسرا صاحب ان کا جواب دیجیے گا. جی کیا سوال؟ میں نے کہا کہ آج پھر میاں صاحب نے یہ بات کیوں مانی ہے، یہ بتا دیں آپ مجھے صرف. یہ جو میاں صاحب کا بیان ہے میں اس کی بھی وضاحت کر لینے دیں. بات یہ ہے کہ میاں صاحب نے تو خود اس وقت جب رحمان ملک صاحب نے یہ کہا کہ یہاں پر ہمیں باقاعدہ آپریشن کرنے کی ضرورت ہے اور باقاعدہ یہاں نو یہ بات نہیں کہی رحمان ملک صاحب نے. میں آپ میری بات سن لیجیے، اب بات تو مجھے مکمل کر لینے دیں. اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ میاں شہباز شریف نے بھرپور طریقے سے کہا کہ کوئی پنجابی طالبان نہیں ہے اور کوئی یہاں پہ سلسلہ نہیں ہے. اور جو آج کا بیان ہے یہ جو ابھی تازہ جس کو کوٹ آپ کر رہے ہیں، یہ بات یہ ہے کہ پورے دنیا کی آرگنائزیشنز خاص طور پہ اور پاکستان کے اسٹیٹ بینک آف پاکستان، برطانیہ کا ڈیفیڈ اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک سب میاں صاحب آپ میرے ساتھ رہیں نا. جواب آپ کو پورا لیتے ہیں، میرے ساتھ ہی آپ رہے گا. آپ سے پوری گفتگو میں کروں گا. آپ بسرا صاحب نے کچھ سوال اٹھائے لیکن میرے ساتھ بھی موجود ہیں جناب طارق بشیر چیمہ صاحب، سابق ضلع ناظم ہیں بہاولپور سے. ان سے بھی بات کر لیں، ناظم رہے ہیں وہ. طارق بشیر چیمہ صاحب شکریہ جناب. فرمائیے گا پہلے شہباز شریف صاحب کہتے ہیں جہاں پر کچھ نہیں ایسا، آپ کہتے ہیں جی ہے ایسا. بلیغ صاحب کہتے ہیں جی کچھ ملیٹنسی نہیں ہے. بسرا صاحب کہتے ہیں جی سب کچھ ایسا ہے. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جی پروسیکیوشن کا عمل جو ہے وہ انتہائی ناقص ہے، اس لیے دہشت گردوں کو عموماً چھٹی دے دی جاتی ہے، بیل دی جاتی ہے. یہ ساری باتیں کس طرح درست ہیں؟ آپ خود ناظم بھی رہے ہیں وہاں پر. جی دیکھیے میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. گزارش یہ ہے جی کہ اس کا اگر آپ بغور جائزہ لیں تو یہ پنجاب گورنمنٹ کا ٹوٹل فیلئر ہے، ٹوٹل ایکسپوجر ہے. اس میں قطعاً کوئی شک والی بات نہیں کہ جو لا لیسنس پنجاب میں ہو رہی ہے اور وہ یہ جو نام نہاد خادم اعلیٰ کہلواتے ہیں اپنے آپ کو، ان کو کوئی اس میں ذرا سا بھی سنجیدگی کا یہ مظاہرہ نہیں کر رہے اور یہ لا لیسنس بڑھتی جائے گی، یہ کم نہیں ہونی. تو پھر اسی وجہ سے وہاں پر ملیٹنسی عروج پا رہی ہے جسے میاں صاحب مان رہے ہیں کہ ہے وہاں پر. جی دیکھیں ملیٹنسی اگر مجھے نہیں پتا کہ وہ کس پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہے ہیں کہ وہ ملیٹنسی وہاں پہ ہے. اگر ہے تو بھی ان کا ایکسپوجر ہے. لا اینڈ آرڈر از دی ریسپانسبلٹی آف دی پروونشل گورنمنٹ. فیڈرل گورنمنٹ کو ہر چیز میں فیڈرل گورنمنٹ کو برے کہہ دینے سے کو اپنی جان نہیں چھوٹ جانی تھی.
ان کی جو ذمہ داریاں ہیں وہ ان کو نبھانی پڑیں گی، جس میں یہ بری طرح سے ناکام ہو رہے ہیں اور مسلسل ناکام ہوتے آ رہے ہیں۔ آپ پچھلے سال کا ریکارڈ اٹھائیں ایف آئی آر کا، پورے پنجاب کا، رائٹ فرام اٹک ٹو رحیم یار خان، آپ یہ دیکھیں کہ کڈنیپنگ فار رینسم کی کتنی ایف آئی آر درج ہوئی، اس میں ملیٹنسی کہاں سے آ جاتی، ڈکیٹیز کتنی ہوئی، مرڈرز کتنے ہوئے، کرائم ریٹ بڑا ہے کم ہوا ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کا جب آپ بغور جائزہ لیں گے تو لا اینڈ آرڈر میں بری طریقے سے پنجاب گورنمنٹ جو ہے وہ فیل چیمہ صاحب ویری بریفلی، کلعدم تنظیمیں سرگرم عمل ہیں بہاولپور، ڈیرہ غازی خان اور سدرن پنجاب کے بیلٹ میں یا پھر نہیں ہیں؟ دیکھیں جی، کلعدم تنظیمیں جو ہیں وہ اگر ان کو اجازت دے رہی ہے تو گورنمنٹ اجازت دے رہی ہے نا، سرگرم ہیں، جلسے کریں، ان کا وجود ایگزسٹ کرتا ہے، یہ وہاں پہ فنکشنل ہیں یا نہیں ہیں؟ دیکھیں جی، ٹو سم ایکسٹینٹ آپ کہہ سکتے ہیں کہ انڈائریکٹلی اپنے چہرے بدل کے شاید وہ فنکشنل ہو، لیکن اس انداز میں ہمیں بہرحال ابھی تک اس طرح کی صورتحال نظر نہیں آئی۔ جی ہمارے ساتھ رہیے گا چیمہ صاحب آپ بھی، اور جناب شوکت بسرا صاحب آپ بھی۔ رؤف کلاسا صاحب میں یہاں ایک بریک لے رہا ہوں، لیکن واپس آؤں گا ساری یہ گفتگو، اور پھر فرحان ناز اصفہانی صاحب کا 2009 میں ایک بیان آیا تھا امریکی ٹی وی کو انٹرویو میں، انہوں نے کہا جنوبی پنجاب میں دہشت گردی، انتہا پسندی پروان نہیں چڑھ سکتی، یہ درگاہوں کی سرزمین ہے۔ لیکن عائشہ صدیقہ صاحبہ نے اپنے آرٹیکل میں لکھا کہ تلخ حقیقت یہ بھی ہے کہ جب غربت، بے روزگاری اپنی انتہا کو پہنچتی ہے تو پھر انتہا پسندی کی جانب بھی رجوع کیا جا سکتا ہے، اور ایسا ہوتا رہا ہے۔ اس پر آپ کا تبصرہ جانوں گا ایک بریک کے بعد، میرے ساتھ رہیے گا ناظرین۔ ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو ان سیشن میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ اس بریک سے پہلے میں نے ذکر کیا تھا فرحان ناز اصفہانی صاحبہ کا، جن کا آج خبروں میں بھی ذکر آتا رہا دوہری شہریت کے حوالے سے، لیکن میں نے ان کا ذکر کیا تھا 2009 کے ان کے ایک انٹرویو کے بارے جو انہوں نے امریکی ٹی وی کو دیا، اور کہا کہ جناب جنوبی پنجاب جو ہے وہاں پر انتہا پسندی پروان نہیں چڑھ سکتی، کیونکہ یہ وہ علاقہ ہے جو درگاہوں کا علاقہ ہے، اولیاء اللہ کی سرزمین ہے، اس لیے اس کے روحانی اثرات ہیں، اور یہاں پر لوگوں کی طبیعت میں ایسے اثرات نہیں ہیں۔ درست بات مان لی جاتی ہے، بڑی ویلڈ بات لگتی ہے۔ رؤف کلاسا صاحب آپ سے میں اسی بات کو کنٹینیو کرنا چاہ رہا ہوں۔ پھر میں نے ذکر کیا تھا ڈاکٹر عائشہ صدیقہ صاحبہ کا ایک انتہائی مفصل، جامع، ریسرچ اورینٹڈ آرٹیکل، جس میں انہوں نے بہت سے فیکٹ اینڈ فگرز بھی کوٹ کیے۔ انہوں نے بھی فرحان ناز اصفہانی کا انٹرویو کوٹ کرتے ہوئے کہا ساتھ میں کہ جناب جب بے روزگاری، انتہا پسندی، غربت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے تو پھر جب آپشن لیس ہو جائے وہاں پر عوام، تو پھر وہ کیا کریں اگر وہ انتہا پسندی کی جانب رخ نہ کریں۔ ہے تو یہ بات تلخ، لیکن ہے حقیقت۔ اس پر آپ کا کمنٹ چاہوں گا۔ جی جامی صاحب، ایک تو میں پہلے میرا خیال ہے میں اس پہ کامنٹ کرنا چاہوں گا جو طارق بشیر چیمہ صاحب نے باتیں کی، اور میں چیمہ صاحب سے فلی ایگری کرتا ہوں جو انہوں نے بات کی ہے کہ پنجاب کا سب سے بڑا مسئلہ اس وقت لا لیسنس ہے۔ میرے پاس فگرز بھی ہیں، میں اس کو ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا، کہ یہاں پہ سب سے بڑا مسئلہ میرا خیال پنجاب میں ملیٹنسی سے زیادہ آپ کا اس وقت جو وہاں پہ آپ کہہ سکتے الارمنگ وہاں پہ کرائم ریٹ ہے۔ باقی چھوڑنے لاہور کے فگر اٹھا کے دیکھ لیں ڈیلی کتنی ڈیکوٹیز ہو رہی ہیں۔ ایسے چیمہ صاحب نے میرا خیال بڑا خوبصورت اس کو سم اپ کیا۔ اب میں آتا ہوں جو آپ یہ فرح صاحبہ کی اور عائشہ صدیقہ صاحبہ کی بات کریں، میرا یہ خیال ہے دونوں اپنی جگہ پہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، دونوں کا پوائنٹ آف ویو میں مجھے جان لگ رہی ہے اور آلموسٹ وہ سیم بات کر رہے ہیں۔ مثلا جب فرح صاحبہ یہ کہتی ہیں کہ وہاں پہ ساؤتھ میں یہ نہیں ہے، کہ اس کی ریزننگ وہ دیتے ہیں کہ دربار ہیں وہاں پہ انفلوئنس ہے، تو ساتھ میں ایڈ کروں گا ایک اور انفلوئنس ہے دنیا بھر کا میں سبق ہے کہ کوئی بھی ایگریرین سوسائٹی ہوگی وہ کبھی ویلنٹ نہیں ہوتی۔ آپ کے جو صحرا کے پہاڑوں کے لوگ رہنے والے ہوتے ہیں، مشکل لائف ہوتی ہے، ان کے پاس ایگریکلچر کم ہوتی ہے، مواقع کم ہوتے ہیں، وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ تھوڑے سے یہ ویلنٹ بھی ہوتے ہیں، ڈسٹرب بھی ہوتے ہیں، اور دنیا بھر میں جتنے بھی حملے کیے ہیں کوئی آپ کی ایگریرین سوسائٹیز کے حملے نہیں ملتے کہ انہوں نے جا کے سیٹل ایریا پہ انہوں نے اٹیک کیا۔ ہمیشہ آپ کے صحرا کے اور پہاڑوں کے لوگوں نے جا کے سیٹل ایریا پہ انہوں نے اٹیک کیا۔ اس لیے جو ساؤتھ ہے پاکستان کا، جو پنجاب کا ساؤتھ سرائکی علاقے ہیں، یہ ٹوٹل ایگریرین سوسائٹی ہے۔ وہاں پہ بے روزگاری ہونے کے باوجود، غربت ہونے کے باوجود آج تک آپ کو کوئی میسو قسم کا انریسٹ وہاں پہ نہیں ملا، وہاں پہ رائٹس نہیں ہوئے، وہاں پہ کمیونل خدا نہ خواستہ وائلنس کبھی نہیں ہوا، وہاں پہ ملیٹنسی اس طریقے کی نہیں ہے جس طرح کہ ہمیں انٹرنیشنل میڈیا نے بتانے کی کوشش کی تھی۔ ہاں یہ ضرور ہوا جیسے میں نے کہا کہ ایک طرح سیکٹیرین وائلنس ہوا تھا، لیکن وہ بھی وقت کے ساتھ ساتھ آ کے گزر گیا۔ عائشہ صدیقہ صاحبہ کی وہ خود بہاولپور سے ہیں، یہ بات ان کی بالکل جینوئن ہے، ان کی جائز ہے، اس میں درد بھی ہے کہ ساؤتھ میں غربت بہت ہے، آپ کو اس پہ اٹینشن دینی پڑے گی، ریسورسز آپ کو وہاں پہ شفٹ کرنے پڑیں گے، اس کے بغیر آپ
किस हद तक वो इन्फ्लुएंस में रहेंगे। जो आपकी एक ब्लेसिंग है साउथ की, और मेरा ख्याल सेंटर में भी है ये चीज है, वो ये है कि वहां पे एग्रीकल्चर की वजह से बहुत सारी लेबर जो आपकी है वो वहीं पे खप जाती है, वहीं पे उनको नौकरी मिल जाती है, चाहे उनको 2 टाइम की रोटी भी मिल रहा है, लेकिन साउथ में लोगों को रोटी मिल रही है। लेकिन बात वहीं पे आ रही है जो आयशा सदीका साहबा कह रही हैं, उनके पेशेंस को इतना ना आजमाया जाए कि वो फिर कल को सोचने लग जाए कि हमें अगर रोटी नहीं मिल रही। रहमान मलिक साहब ये बातें दोहराते थे, वफाकी हुकूमत के अहदेदार ये बातें करते थे तो इनकार किया जाता था। अब जबकि सीएम पंजाब खुद मान रहे हैं तो अब सूरत हाल अक्सर मुख्तलिफ है। तो क्या समझा जाए, ये दोनों जो सूरत हाल थी ये दोनों फेक थी, गलत थी? ये आपका बड़ा अच्छा सवाल है जामी साहब। इसमें मेरा ख्याल है कि गलत फहमी हुई है, हमें इसको इंटरप्रेट हमने सही नहीं किया, उन्होंने सही तरीके नहीं बताया। हुआ यूं है कि जब सवात में ऑपरेशन शुरू हुआ तो बहुत सारे वजीरिस्तान में आपने ऑपरेशन शुरू किया, बहुत सारे एलिमेंट्स वहां पे भाग के उन्होंने वहां पे आप कह सकते हैं पनाह लिए। जो फॉरेन एलिमेंट्स है, फॉरेन से मुराद है कि जो वहाँ सराइकी इलाकों के नहीं थे, साउथ के नहीं थे, वो डेफिनेटली तो उनके लिंक्स थे। अब आप पंजाब का 8-10 करोड़ का सूबा है, अब ये नहीं कह सकते कि सारे लोग ही पीसफुल हैं। इसी तरह हम ये नहीं कह सकते कि सारे लोग वहां पे टेररिस्ट हैं। ये कुछ सेंचुरीज थी, जैसे जहां पे श्रीलंका वाला अटैक हुआ जब लाहौर में टीम पे, डेफिनेटली ये साउथ पंजाब से कुछ लोगों ने वहां पे उनको सपोर्ट किया था, ये प्लान किया था, लेकिन कुछ इंडिविजुअल थे। हाँ, इन लोगों ने वहां पे जाके पनाहें ली हैं, जिस वजह से मेरा ख्याल इंटेलिजेंस की रिपोर्ट्स इनके पास है, सेंटर के पास के वहां में पेनिट्रेशन हो रही है, और पर्टिकुलरली वहां डेरा आपके गाजी खान में से बहुत सारे लोग वहां पे एंटर होने की कोशिश कर रहे हैं। और अगेन डेरा गाजी खान का आप जिक्र करते हैं तो उवैस लगारी साहब से भी हमने आज राब्ता किया, उन्होंने भी कमिटमेंट की थी कि वो इस प्रोग्राम में आएंगे, बात करेंगे, लेकिन वो भी प्रोग्राम शुरू होने से पहले इनकार करके चले गए, क्योंकि मैंने जिक्र करना था न्यूयॉर्क टाइम्स के उसका आर्टिकल जिसमें डेरा गाजी खान को खास तौर पर जिक्र किया गया था। कहना चाहूंगा छोटी सी बात, जी प्लीज। एक जाम साहब छोटी सी बात मैं कहना चाहूंगा कि अगर वहां पे कुछ मिलिटेंसी है, ब्रीडिंग ग्राउंड है, तो पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट को ब्लेम शेयर करना चाहिए कि इन्होंने 1980 की दहाई में और टिल इन्होंने रिसेंटली वहां पे मदारस को या दूसरे लोगों को एज ए यूज करने की कोशिश की, ब्रीडिंग ग्राउंड के, वहां से मदरसों से लोग उठे। जी हाँ, वो भी शेयर कर देता हूं मैं आपको। 2008 की रऊफ साहब आपकी बात को सेकंड करता हूं, 2008 की एक इंटेलिजेंस ब्यूरो की रिपोर्ट के मुताबिक लिखी पड़ी है, बहावलपुर डिवीजन में 1383 मदरसे हैं, जिसमें 84,000 तालिब इल्म हैं, जिसमें जिला रहीम यार खान में 559, भावल नगर में 310 और बहावलपुर के 481 मदरसे शामिल हैं, और बड़ा रैपिड इसमें इंक्रीज हुआ है। मियां बलीग साहब, ये सारी गुफ्तगू आपने सुनी, किस तरह से लोग बात कर रहे हैं इस मामले पर, और मैंने जिक्र किया था उवैस लगारी साहब को, उन्होंने कमिटमेंट की लेकिन नहीं आए डेरा गाजी खान में। यहाँ पे लिखा यह जाता है, बताया जाता है कि इवन वहाँ पर जो एक आम आदमी है जिसकी कुछ ज़मीन है, वो अपने वडेरे की इजाज़त बगैर उसे बेच भी नहीं सकता। तो फिर उसका मेयार ज़िंदगी या उसका रुझान या उसकी मुश्किलात किस हद तक ख़तरनाक होंगी, और किस हद तक फिर मुमकिन हो जाता है कि वो इंतहा पसंदी की तरफ रुख करे अपने बच्चों का पेट पालने के लिए। जामी साहब, मुझे आप मौका दें यहाँ पे बिल्कुल आपके सवाल के एंड जवाब के मुताबिक मैं थोड़ा सा वजाहत करना चाहता हूँ सीएम पंजाब शहबाज शरीफ साहब के बयान को। जनाब, बात यह है कि जो उनका पहला बयान था जिसमें उन्होंने कैटेगोरिकली डिनाई किया था कि जनूबी पंजाब में कोई टेररिस्ट एक्टिविटी नहीं है, वो बिल्कुल ठीक था। और अब का जो बयान है वो इसी चीज पर मुश्तमिल है कि तमाम रिपोर्ट्स, मैं आपसे अर्ज कर रहा था, आपने बात काट दी, कि तमाम रिपोर्ट्स ये साबित करती हैं, ये बताती हैं कि जनूबी पंजाब में गुर्बत, पसमानदगी की वजह से वहां पे ब्रीडिंग ग्राउंड हो सकता है। इट कैन बी अ पोटेंशियल ब्रीडिंग ग्राउंड, जिस तरह अभी क्लासा साहब बता रहे थे, जिस तरह आयशा सदीका साहब ने लिखा अपने आर्टिकल में कि वहां पे जितनी कमियां पाई जाती हैं वो सब एक ब्रीडिंग ग्राउंड का एक पोटेंशियल पैदा करती है। और इसी की वजह से आप देखें कि जितने भी दानिश स्कूल बने सबसे पहले साउथ पंजाब में बनाए गए। इसी तरह पंजाब स्किल डेवलपमेंट फंड का जो तकरीबन 10 अरब रुपए का प्रोग्राम है जिसमें हुनरमंदों को तालीम दी जा रही है, VTI के 2 नए कॉलेजेस बहावलपुर बने, तो ये टेक्निकल ट्रेनिंग ये सब फोकस इसीलिए किया जा रहा है ताकि इन चीजों को एड्रेस किया जाए, वहां पे पॉवर्टी को एड्रेस किया जाए। यहाँ पर एक और फिर सवाल उठता है ना कि कहीं ये बयान इसीलिए तो नहीं दिया गया जो आपने जिक्र किया कि दानिश स्कूलों की एग्जिस्टेंस, उनके क़याम को जस्टिफाई करना मकसूद था? नहीं, बिल्कुल नहीं। दानिश स्कूल के एग्जिस्टेंस से ये है कि ये पोटेंशियल थ्रेट जहाँ पे हो सकता है, जहाँ पे गुर्बत होगी, जहाँ पे बेरोजगारी होगी, जहाँ पे तमाम दुनिया की और पाकिस्तान की अपनी रिपोर्ट शो करती है कि सबसे पसमानदा इलाका है, वहां पे उसको एड्रेस करने की जरूरत है। जहां मैं साथ साथ 2 और इल्जामात जो मेरे से सवाल करते हुए शौकत बस्ता साहब ने एक लगाया कि डॉलर लिए, मैं आपको कैटेगोरिकली डिनाई करना चाहता हूं कि उसामा से कभी भी डॉलर नहीं लिए, ना हमारी लीडरशिप कोई ऐसी हरकत कर सकती है। दूसरा, मैं आपको एक चीज और वाज़ेह करना चाहूँ कि जो तारिक बशीर चीमा साहब ने कहा और रऊफ क्लासा साहब ने कहा कि यहाँ पे क्राइम रेट्स में पूरे पंजाब में इजाफा हुआ, मैं आपको ये कहता हूँ, क्या आपने लाहौर के क्राइम रेट्स का जिसमें जिक्र कर रहे थे, क्या उनका कंपैरिजन कराची के क्राइम रेट से किया? क्या उनके हालात बाकी मुल्क के
पेशावर के क्राइम रेट से किया, ये कोई पूरे जस्टिफिकेशन मुल्क है में जो जामी? हालात हैं इसका उसमें मतलब crime है कि rate में इजाफा हुआ सुन है। लें, लेकिन वैसे बलीगो रहमान साहब, मैं एक अर्ज करना चाहता हूँ, मेरा जी, आपका शौकत तल्लुक एक डिवीजन से नहीं, है। मेरी बात आप सुनिए। बिलीव कीजिए जामी, इस वक्त पंजाब में यूं है जैसे डाकू राज और आप हर है, बात ना को किसी की कर इज्जत लेते हैं, महफूज है, ना जान महफूज है, ना माल महफूज है। अच्छा, दिन आप दिहाड़े मेरे डाके साथ ही हैं। सारे और रहना। तारक चीमा साहब ने जो बात की, देखिए मेरी गुजारिश सुन लें, हमें आंखें नहीं बंद करनी चाहिए। तारक चीमा साहब ने जो बात की, ये नहीं कि कोई सियासी हम यहाँ पे बैठे हैं, किसी के साथ मुनाजरा कर रहे हैं। गुजारिश ये है कि आज ये अपने गुनाहों को छुपाने के लिए कभी टिल्ट देते हैं, बात को किसी तरफ देते हैं। भाई आज आप माने कि आज यहाँ पे पंजाब में डाकू राज है, अगर है। चले इस बात को रहने देना, मुझे चीमा साहब के पास जाना है। आई एम रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम। चीमा साहब, ये आपने गुफ्तगू सुनी, मुझे ये बता दीजिए आप प्लीज़ कि मैं किसकी बात मानूं, किसकी बात ना मानूं, अवाम क्या बात समझें, क्या बात ना समझें। आप नाजिम रहे, निचले सतह तक आपकी अवाम में एक्सेस रही, सूरत हाल है क्या एग्जैक्टली? प्लीज़ वेरी ब्रीफली। जी मैं कोशिश करता हूँ जी, बहुत ब्रीफली मैं इस पे जिक्र करूँ। गुजारिश ये है कि जो डॉक्टर आयशा सिद्दीका साहबा ने आर्टिकल लिखा है, इसमें कोई शक नहीं। आप थोड़ा सा प्लीज फॉर गॉड से इसके बैकग्राउंड में जाके सोचें कि इतनी गुर्बत और उस लेवल पे पॉवर्टी लेवल जब इस इंतहा को चला जाएगा, तो लोग ये सारी बातें सोचने पे अगर मजबूर होंगे तो उनका कसूर नहीं है। थोड़ा सा आप ये देखें कि जो डिस्पैरिटी शो हुई है कि ठीक है मैं चीमा साहब, जामी? मुझे यहाँ पे आपको कदा कलामी करनी पड़ेगी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। दोबारा इस अहम मौजू पर जब इंतहाई अहम शख्सियात और भी मौजूद होंगी तो हम इस मौजू को आगे बढ़ाएंगे, इस पर बात करेंगे। चीमा साहब आपका, मियां बलीगो रहमान साहब आपका बहुत शुक्रिया। रऊफ खुलासा साहब इस्लामाबाद ज्वाइन किया आपने, आपको भी बहुत शुक्रिया। और जनाब शौकत बसर साहब आपको भी बहुत शुक्रिया। और अना सनावल साहब आपको भी बहुत शुक्रिया सर कि आपने टाइम दिया और आप तशरीफ नहीं लाए, लेकिन ज़हीम कादरी साहब ने कहा कि वो उसको फुलफिल करेंगे, कंपनसेट करने की कोशिश करेंगे। उन्होंने बयान भी दिया, हुकूमत पंजाब का मौके भी यहाँ पेश किया। बात यह है कि पहले कहा गया कि नहीं है मिलिटेंसी साउथ पंजाब में, फिर कहा गया जनाब कि है। क्या हकीकत है, क्या अफसाना? सवाल आपके लिए छोड़े जा रहा हूँ। इन सेशन जज मजामी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।